ناظرین، میں سید اناہدہ خادری، این آر کیو 24 نیوز سے۔ آج ہم راجندر نگر میں جو ایک ایریا ہے سلیمان نگر، وہاں کے پریسیڈنٹ محبوب خان صاحب سے کچھ بات چیت کریں گے، جو ایم آئی ایم کے پریسیڈنٹ ہیں یہاں۔ السلام علیکم۔ سب سے میرا نام محبوب خان ہے، ایم آئی ایم پارٹی سے ہوں میں۔ کتنے سال سے یہاں پر آپ پریسیڈنٹ کے اس پہ؟ چار سال ہوگا، میں چار سال سے میں یہاں پر ہوں۔ تو چار سال میں یہاں پر آپ کیا کام کرائے، یہاں کے کس کے کون سے ایم ایل اے کو آپ لے کر یہاں کا کام کرے، اور کس کی صدارت میں یہاں پر کام کرائے، کیا کام کرے وہ بولیے۔ اسد صاحب کی عماندہی پہ کر رہے ہیں کہ پاشا قادری صاحب بھی ہے، جو بولے وہ روڈ کا جو بھی ہے کام کرنا ہے تو پاشا قادری صاحب کو بول کے کر دے، ڈینش کا کام ہو، لائٹ کا کام ہو، جو بھی کام ہے الحمدللہ جماعت سے پورا کام ہو رہا ہے۔ ایم پی صاحب دنیا کے رائے پہ کام جو کرے ہیں، یہاں پر ڈیولپمنٹ بہت لے کے آئے اسد صاحب، بہت کچھ کر رہے ہیں یہاں پر ڈیولپ، ابھی بھی کر رہے الحمدللہ، مطلب لائٹ کے کام اور ڈینش کے کام تقریباً کام کرے سو ایم پی صاحب، ان کی ہدایت پہ کام ہو رہے سو احمد پاشا قادری، کارپیٹر نواز صاحب بھی صبح میں آ جا رہی ہے فجر کی نماز پڑھ کے، انہوں بھی دیکھ رہے کام ماشاء اللہ اچھا، جو بولے کام کے لیے فون کرتے جا رہے نواز بھائی۔ آپ لوگ تو خوش ہیں، یہاں کی عوام پوری خوش ہے نا، بہت ایم آئی ایم کی مجلس کی جو جماعت ہے اسے خوش ہے۔ بس اسد صاحب بہت ڈیولپ کر رہے ایریا کو، سمجھو سلیمان نگر سے عطا پور ہو کچھ بھی ہو، پورا جتنا ایریا ہے پورے ایریا میں ڈیولپ کر رہے۔ جیسے کہ ناظرین آپ لوگ دیکھ رہے تھے، ہم یہاں پر محبوب خان صاحب سے بات کر رہے تھے کہ یہاں پر مجلس کا کیا کام ہے، کتنا کام ہوا ہے۔ ماشاءاللہ انہوں نے کہا ہے کہ بہت اچھا سپورٹ ہو رہا ہے اس ایریے کو مجلس کی طرف سے، بہت اچھا کام ہو رہا ہے یہاں پر اور بہت ڈیولپ ہو رہا ہے یہاں کا ایریا۔ اسی کے ساتھ میں سیدہ ناہدہ قادری، این آر کیو 24 نیوز سے، کیمرامین حسیب کے ساتھ۔ میرے اس نیوز کے پیج کو لائک کریے اور یوٹیوب پر سبسکرائب کریے۔ خدا حافظ۔